Yeah.
مخدوم سید مزار میں شہر شاہ صاحب تک بھی اشارہ دیتا مالک ان کی زندگی دراز کرے یہ تانپوشی کی رسم ہوگی یادگار پگڑی جشن کے حوالے سے میرے والد الاحترام یونس سید نشر مخدوم سید مزار شاہ صاحب کو جی جی بہت سے بات گزارش ہے کہ تھی اپنے اندر سے مبارک نال نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ ولایت تو میں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری اور میں گزارش کرتا ہوں مخدوم سید ڈاکٹر سید شاہ صاحب میرے مرشد وہ اپنے دست مبارک نال پکڑی جناب قبلہ سید اسد آباد شاہ صاحب سید کے صاحب کسان میاں شان بٹی صاحب انہوں نے بھی جشن کے حوالے نادر شاہ صاحب اپنے دست مبارک نال پگڑی کے لیے جشن کے حوالے انہوں نے ساتھ سناؤ بھی بسم اللہ نادر شاہ جی بسم اللہ نادر شاہ جی شان بٹی صاحب پھر گزارش کر سا مخدوم سید ڈاکٹر حسین شاہ صاحب وہ اپنے دست مبارک نال پگڑی کے لیے نادر شاہ صاحب کے ساتھ مالک سالات کی زندگی بھرے جتنے جتنے سالات مالک